अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरु नासिरिन व मुईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज अल्लाहुम्मा लअन अव्वल ज़ालिमिन ज़लमा हक़्क़ मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व आखिरा ताबिइन लहू अला ज़ालिक अल्लाहुम्मा लअन क़तलतल हुसैन व औलादिही व अस्हाबिही अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। नाज़रीन सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद आसिम अली बाकरी। आप देख रहे हैं हुक्म स्टूडियो से प्रोग्राम अक़वालो ख़ुतबाते इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीने से करबला तक। इस प्रोग्राम में आप तमाम नाज़रीन का हम तहे दिल से इस्तक़बाल करते हैं और आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। साथ ही साथ अय्याम अज़ाए शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपके रफ़क़ाए कार के अलमनाक और गमनाक मौके पर आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में ताज़ियत व तस्लियत पेश करते हैं और तमामी आशिक़ान आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जानिब से इमाम वक्त की खिदमत में ये ताज़ियत और तस्लियत अर्ज़ है। ख़ास तौर से जिस जवारे मासूमा क़ुम करीमा अहले बैत फ़ातिमतुल मासूमा सलामुल्लाह अलैहा के जवार से हम ये प्रोग्राम नश्र कर रहे हैं। मासूमा क़ुम सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में भी ताज़ियत और तस्लियत अर्ज़ है। आज से तकरीबन 1400 साल पहले ज़ुल्म इस्तिबदाद की तेज़ और तुंद आंधियाँ शमे हक़ व सदाक़त को गुल करने के लिए लपकीं। ख़ज़ा के झोंके गुलशन इस्लाम को पामाल करने के लिए बढ़े। नबी के नवासे को कत्ल करने के लिए खून की प्यासी तलवारें खींचीं और साथ ही साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर जुल्म जौर की यलगारें हर जानिब से शुरू हो गईं। लेकिन अजीब बात यह है कि वो चिराग जिन्हें दश्त नैनवा में गुल कर दिया गया था, उनकी रोशनी आज भी कायनाते इंसानियत पर छाई हुई है। वो फूल कि जिन्हें सहराए करबला में मसल दिया गया था, उसकी खुशबू आज भी मशाम इंसानी को मुअत्तर कर रही है। वो गाज़ी जिसके बाजू अलक़मा पर कलम कर दिए गए थे, उसका अलम आज भी हवा में लहरा रहा है। और वो नौजवान जिसके सीने में बर्छी की अनी पैवस्त करके उसे शहादत के दहाने तक पहुंचा दिया गया था, उस नौजवान का पैगाम आज करोड़ों जवानों के सीने में ताज़ा और जवान है। हुसैन ज़िंदा है दस्तूर ज़िंदगी की तरह, शहीद मरता नहीं आम आदमी की तरह। यज़ीद डूब गया शाम के अंधेरों में, हुसैन फैले हैं दुनिया में रोशनी की तरह। नाज़रीन, आइए आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और आपको रूबरू कराते हैं अपने मेहमान आलिम दीन से। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ़क्किर, ख़तीब, ज़ाकिर, बेपनाह सलाहियतों के हामिल, जो अज़ीम तरीन गुफ्तगू के मौज़ू को अपनी सलासत बयान के ज़रिए से आप तक पहुँचाने की महारत रखते हैं। मुराद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद ज़रग़ाम हैदर रिज़वी साहब क़िबला। हुज़ूर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, अक़वाल ख़ुतबात इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीने से करबला तक के प्रोग्राम में हम आपके सामने अम्र बिल मारूफ़ के बाद इमाम के उन अक़वाल को पेश कर रहे हैं जो इमाम ने मदीने से निकलते वक्त फ़रमाया था। आज गुफ्तगू करेंगे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीने से जब निकल रहे थे, अपने जद नबी अकरम के मरक़द पर आते हैं, क्या मुनाजात करते हैं, उसके बाद का जो पूरा सफ़र है उसमें इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के क्या अक़वाल हैं। आइए मौलाना साहब की खिदमत में आपको ले चलते हैं और हम और आप मौलाना साहब के बयान से इस्तिफ़ादा करते हैं। हुज़ूर, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस वक्त मदीने से निकल रहे थे तो किताबों में मिलता है कि इमाम आली मकाम अपने जद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
قبر مطہر پر آتے ہیں اور اس کے بعد خدا و رسول سے مناجات کرتے ہیں. وہ مناجات کیا ہے، اس کے مطالب کیا ہیں، اسے ہمارے ناظرین کے لیے پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، ابن عاصم کی روایت کے مطابق جب امام علی مقام مدینے سے نکلنے لگے اور آپ نے مدینے سے نکلنے کا پختہ عزم و ارادہ کر لیا تو آپ قبر پیغمبر کے قریب آئے، 2 رکعت نماز پڑھی جی. اور اس کے بعد دست دعا خدا کی بارگاہ میں بلند کیے اور آپ نے یہ مناجات پڑھی: اللہم انا ھذا قبر نبی کا محمد و انا ابن بنت محمد. پروردگار، تو جانتا ہے کہ یہ قبر تیرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے اور میں تیرے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں. وقد حضرنی من الامر ما قد علمتا، اور جو پیش آمد میرے لیے آئی ہے اس کو تو بہتر جانتا ہے. جی. یعنی یزید نے جو بیعت کا مطالبہ مجھ سے کیا ہے تو بہتر جانتا ہے کہ یہ مطالبہ کیا ہے اور اس کے نتائج کیا ہیں. اللہم و انی احب المعروف. میرے پروردگار، تو جانتا ہے کہ میں معروف سے محبت کرتا ہوں، واہ. اچھائیوں سے محبت کرتا بے ہوں. شک. وَأُكْرِهُ الْمُنْكَرَ. پالنے والے، تو جانتا ہے میں منکرات کا دشمن ہوں اور اس کو ناپسند رکھتا ہوں. جی. یہاں ایک نقطہ میں اپنے ناظرین کی خدمت میں بیان کروں کہ آج جب امام حسین کا معاملہ آتا ہے تو بہت سی قوموں کے افراد، چاہے وہ عیسائی ہوں، یہودی ہوں، بت پرست ہوں، وہ امام حسین کے معاملے میں عزاداروں کے ساتھ مل جاتے ہیں. بہت سے لوگ نوحے بھی پڑھتے ہیں، جی. بہت سے لوگ گریہ بھی کرتے ہیں، بہت سے لوگ ماتم بھی کرتے ہیں، بہت سے لوگ پانی کی سبیل لگاتے ہیں، بہت سے لوگ کار خیر میں چندہ بھی دیتے ہیں امام کے نام پر. یہ کیا ہے؟ نہ ان کا مذہب امام والا ہے، جی. نہ ان کا دین امام والا ہے. نہیں، یہاں نقطہ یہ ہے کہ ہر وہ شخص جو اچھائیوں کو پسند کرتا ہے اور برائیوں کو ناپسند رکھتا ہے وہ حسین کے ساتھ ہونے میں فخر محسوس کرتا ہے. بے شک. یہ ایک بہترین نقطہ ہے جس کو میں نے اپنے ناظرین کے لیے عرض کیا. پھر امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں: وَأَنَا أَسْأَلُكَ يَا ذَا الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. اے صاحب ذوالجلال والاکرام، اے صاحب عظمت پروردگار، بحق ھذا القبر ومن فی. تجھے اس قبر نبی کا واسطہ اور اس کا واسطہ جو اس قبر میں سو رہا ہے، یعنی خود پیغمبر کا واسطہ. الا اخترت من امری ھذا ما ہوا لک رضا. میرے پروردگار، میرے لیے اس چیز کو اپنی مشیت قرار دے، اس چیز کو میرے لیے پسند کر جس چیز میں تیری رضا ہے. اگر تیری رضا یہ ہے کہ میں شہید ہو جاؤں، جان و مال کی قربانی تیری راہ میں پیش کروں تو اس چیز کو پسند کر، اور اگر تیری رضا یہ ہے کہ میری جان بچ جائے، میں صلح کر لوں، تو اس چیز کو میرے لیے پسند فرما. اس کے بعد آپ نے یہ دعا کی اور دعا کرنے کے بعد قبر پیغمبر سے لپٹ گئے. بعض علماء نے لکھا کہ آپ نے اپنے رخسار کو قبر پیغمبر پہ رکھ دیا اور رونا شروع کیا. پوری رات آپ گریہ کرتے رہے، پوری رات آپ روتے رہے. جب صبح نمودار ہونے لگی اس وقت آپ کی آنکھ لگ گئی، آپ ہلکا سا غنودگی کے عالم میں آ گئے، سو گئے ہلکا سا. تو آپ نے عالم خواب میں اپنے جد رسول السلام کو دیکھا کہ رسول السلام تشریف لائے ہیں. تو آپ رسول السلام کے سینے سے لپٹ گئے اور کہنے لگے: یا رسول اللہ، آپ بہتر جانتے ہیں کہ میرے سامنے یزید کی بیعت کا سوال ہے. یا میں اس کی بیعت کروں اور اپنے دین کو بیچ دوں، آپ کی شریعت کی نیلامی کر دوں، یا میں جان و مال کی قربانی دے کر قیامت تک کے لیے آپ کی شریعت کو بچا لوں. جی. آپ اس سلسلے میں کیا فرماتے ہیں؟ آپ کا مشورہ کیا ہے؟ رسول اسلام نے فرمایا:
یا حبیبی حسین، اے میرے پیارے حسین، آنے والی مصیبت پہ صبر کرو، اور جو وعدہ طفلی تم نے مجھ سے کیا تھا اور جو وعدہ شہادت تم نے عالم ارواح میں خداوند متعال سے کیا تھا، جی اس کو ادا کرنے کے لیے، اس وعدے کو وفا کرنے کے لیے، پورا کرنے کے لیے تم تیار ہو جاؤ۔ اب یہاں روایتیں بتاتی ہیں، امام حسین فرماتے ہیں یا رسول اللہ، میں اب واپس اس دنیا میں جانا نہیں چاہتا، بلکہ میں چاہتا ہوں کہ عالم ارواح میں آپ کے ساتھ ہی رہوں۔ رسول اسلام نے فرمایا، میرے لال حسین، اللہ تعالیٰ نے جنت میں تمہارے لیے ایسے درجات معین کیے ہیں کہ لا تنالہا الا بالشہادہ، جس کو بجز شہادت کے تم پا نہیں سکتے، لہٰذا تمہارا دنیا میں واپس جانا ضروری ہے تاکہ تم شہادت کو اپنی آغوش میں لو، اس کو گلے سے لگاؤ۔ اس خواب کے بعد امام حسین علیہ السلام بیدار ہوئے، اپنے گھر میں تشریف لائے، اپنے اہل بیت کے سامنے آپ نے اپنے خواب کو بتایا کہ اللہ کے پیغمبر میرے خواب میں آئے تھے اور انہوں نے یہ کہا ہے، اے حسین تم شہادت کے لیے آمادہ ہو جاؤ۔ مورخین لکھتے ہیں جیسے امام حسین نے بیویوں کے سامنے، جناب زینب کے سامنے، جناب ام کلثوم کے سامنے اس خواب کو بیان کیا تو فلم یکن ذالک الیوم فی شرق الارض ولا غربها اشد غما من اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس خواب کے بعد ایسا گریہ ہوا، ایسا غم منایا گیا کہ مشرق و مغرب میں اس سے پہلے ایسا غم نہیں منایا گیا تھا۔ اللہ